بسم الله الرحمن الرحيم جو بلاوا اہل سنت کے بہت بڑے عالم انہوں نے اپنے استاد سے پوچھا کہ یہ بتائیے کیا سیدہ صدیقہ طاہرہ فاطمہ نے جو جا کے دربار میں اپنا حق مانگا تھا یہ اپنے دعوے میں سچی تھی یا جھوٹی تھی؟ ظاہر ہے شاگرد کو استاد اور استاد کو شاگرد خوب پہچانتا ہے، لہذا استاد یہ تو نہیں کہہ سکتا تھا، اس لیے تو کوئی عوام میں نہیں ہے، ابھی الحدید محمد علی سوال کر رہے ہیں، اگر یہ کہہ دے کہ سیدہ اپنے دعوے میں سچی نہیں تھی تو ابھی لعنتی بن جائے، اس لیے کہ فوراً شاگرد پوچھے گا کہ آیہ تطہیر کس کے بارے میں نازل ہوئی، اگر یہ صدیقہ نہیں تھی تو مباہلے میں نبی ان کو لے کے کیوں گئے؟ یہ سوال اسے مجرم بنا دے گا، لہذا آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ اپنے دعوے میں سچی نہیں تھی، کہا سیدہ سچی تھی، اور شاید اگر بات یہی پہ رک جاتی تب بھی فیصلہ کاری کو مل جاتا کہ جب سیدہ سچی تھی تو نہ دینے والا جھوٹا تھا۔ جس نے دعوے کو نہیں مانا وہ لوگ جھوٹے تھے، مگر بات آگے بڑھی، اس گھر کو آگ لگ گئی، گھر کے چراغ سے خود اسی نے بتا دیا، کہا سنو تم کیا سمجھتے ہو، کہا اگر سچی تھی تو بد فدق دیا کیوں نہیں گیا، کہا تم کیا سمجھتے ہو سیدہ فدق لے کے خاموش گھر میں بیٹھ جاتی، اگر آج علی کا اگر آج سیدہ کو حکومت فدق دے دیتی تو کل سیدہ